راج دنیا والے کبھی دب جہاد کا نام, کبھی آ کر تین طلاق, کبھی پرسنل لا میں دخل اندازی. وہ کہتا ہے کہ ہم عورتوں کو تحفظ فراہم کریں گے, کہنے پر حق بجانب ہوں. جو اپنی بیوی کو تحفظ نہ دے سکے وہ عورتوں کو تحفظ کہاں دے گا؟ ہمیں تمہارے تحفظ کی ضرورت نہیں ہے. اسلام لازوال ہے, اسلام کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. مجھے اطمینان ہے کہ سالار کو سلام, کہ ایسے دو شیروں کو چھوڑا سالار نے کہ یہ سارے ہندوستان کے گائے بکریوں کے لیے دو شیر کافی ہے. یہ ادھر یاد رکھے دنیا, میری آواز جہاں تک جا رہی ہے اس کو پہنچا دے کہ اکبر الدین اویسی, اکبر یعنی بلند, آپ نے حالیہ میں دیکھا اکبر الدین اویسی کی حکمت بلند, ان کا ارادہ بلند, ان کے خیالات بلند, تو کس طرح سے آج مسلمانوں کے لیے کتنے زیادہ آسانیاں اور اسکیمز کو فراہم کیا ہے کے سی آر نے اکبر الدین اویسی کی وجہ سے. اور یاد رکھے اختتام پر پہنچا دیا میں نے آپ کو, یہ ہندوستان میں 25 کروڑ مسلمان ہے اور 25 کروڑ مسلمانوں کا سپہ سالار اسد الدین اویسی ہے. پھر سے سنے, 25 کروڑ مسلمانوں کے سپہ سالار اسد الدین اویسی ہے. میں نے اختتام پہ پہنچا دیا, ہاتھ بلند کر کے آپ مکمل جگر کی طاقت کے ساتھ نعرے کا جواب دینا تاکہ دنیا والوں کو پتا چل جائے کہ لاکھ مل کر جب آواز بلند کرتے ہیں نعرے تقدیر کی, تو اس دارالسلام سے اس دارالسلام, یہ ایوان سے اس ایوان تک آواز جب لاکھوں کی جاتی ہے, اگر اسد الدین اویسی کی محنت جو رنگ لا رہی ہے, اگر 25 کروڑ ایک آواز ہو جائے تو نہ موتی نہ یوگی نہ جوگی کوئی نہیں رہے گا. دونوں ہاتھ بلند کر کے جگر کی مکمل طاقت کے ساتھ آپ جب نعرہ لگائیں گے, یہ نعرہ زمین کے پروں پر ہوتا ہوا عرش عظیم تک جائے گا اور یہ آواز انسانوں کو بتا دے گی کہ ہم ایک پلیٹ فارم پر, مجلس اتحاد المسلمین کے پلیٹ فارم پر ہم جمع ہے, کوئی طاقت ہم کو توڑ نہیں سکتی. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. آخر مدعوانا الحمدللہ رب العالمین.